السلام علیکم، هذا فرز. ہم پہلے تو اردو میں بولے گا، بعد میں ہم عربی میں بولے گا. ابھی یہ عطل کا ہے، فرادا کر رہے ہیں ہم لوگ. ماشاء اللہ پورا شباب ساتھ میں ہوتا ہے. ماشاء اللہ یہ دیکھو، یہ عطل کا ہے. عطل کا ایسا لون آتا ہے، دیکھو ماشاء اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ بلا کاش ڈالا، یعنی جیسا صندوق چھوٹا ہو جاتا ہے نا، ہم بولتا ہے یعنی اصل کے. ماشاء اللہ یہ ہے اصل. ہاں یہ بلا کاش اس لیے ڈالا جاتا ہے کہ اگر ادھر مکھی آئے گی زیادہ ادھر بھر لے گی، اس وجہ سے یعنی اس لیے ڈالنا پڑتا ہے. ہاں چھوٹا ہو جاتا ہے، یعنی صندوق چھوٹا ہو جاتا ہے، مکھی ریش زہما ہوتا ہے، پھر بھر دیتا ہے، پھر بھر دیتا ہے. اس کو بولتے ہیں گرسان، یعنی گرسان، یعنی ایک آدمی جاتا ہے تھے. ہاں اچھا اچھا، گرسان چاہیے ایسا والا، اس کو کہتے ہیں گرسان ہے. ماشاء اللہ. ہم ادھر چھتا بولتا ہے، چھتا بولتا ہے، ہاں ادھر سے گرسان بولتا ہے، گرسان بولتا ہے، یعنی یہ علیحدہ البم میں بنتا ہے. بالکل چاچا، دیکھو ماشاء اللہ. ماشاء یہ ہے اثر. ماشاء اللہ دیکھو، یہ ہے چاچا چھ برج مکھی کا اصل ہے. چھ برزات، خالی چھ برزات والا ہے. ابھی دیکھ ماشاء اللہ کتنا اصل ہے، یہ اس سے وجہ سے ادھر سے نیچے ہو گیا، ادھر سے نیچے ہو گیا. ٹھیک ہے، بالکل، بائے.